आज का जो हमारा टॉपिक है वो दूसरी शादी के ऊपर है, या तीसरी या चौथी या चौथी या तीसरी या चार शादी। इस्लाम में हमें पता है कि हमें 4 शादियों की इजाज़त है, अल्लाह मियाँ ने दी है हमें ये हमारे पास खुली एक इजाज़त है अल्लाह मियाँ की तरफ से कि यार कर लो, करो, तुम्हारा मूड है तो करो जाओ। पहले एक तो कर लो। मैं अपनी बात नहीं कर रहा, ये थोड़ी दूसरी तरफ चली जाएगी, कॉन्वर्सेशन कहीं और चली जाएगी। लेकिन सवाल ये पैदा हो रहा है कि यार जो लोग दूसरी शादी करते हैं, एक तो ये कि हमारे आजकल के करंट टाइम्स में इज इट स्टिल रेलेवेंट, मतलब ये करना सही है, मतलब क्योंकि हम जब भी सुनते हैं किसी की दूसरी शादी हुई हम उसको बहुत नेगेटिवली देखते हैं, हम कहते हैं यार ये क्या बकवास है दूसरी शादी, उसको ईवल के तौर पे उस बंदे को हम पोर्ट्रे करते हैं, एक नेगेटिव, एक विलन की उसकी एक हैसियत बन जाती है हमारे माशरे में कि दो शादी कर ली इसने तो धोखा दिया अपनी पहली बीवी को। तो वो एक तो ये कि ये इस चीज़ के ऊपर हम थोड़ी सी रोशनी डालना चाह रहे हैं कि यार इज इट ओके फॉर आवर मैन, यू नो, मुस्लिम मैन के लिए शादी करना, दूसरी शादी करना, इज इट ओके? हमारे पास 2 ख़वातीन भी मौजूद हैं, इनका भी एक पर्सपेक्टिव आएगा, लेकिन मैं चाह रहा हूँ पहले मर्द आज़ाद का अगर पर्सपेक्टिव आ जाए तो ज़्यादा मज़े का पर्सपेक्टिव होगा। तो भाई अगर मेरा तो यही है कि अगर आप अपनी इससे नाखुश हो और आप सिर्फ इसलिए चला रहे हो कि लोग क्या कहेंगे, तो आप अपने आप को दे रहे हो धोखा। आई थिंक इट्स परफेक्टली फाइन टू एनी टॉक्सिक रिलेशनशिप, बट द वे यू डू इट दैट इज डिबेटेबल। अच्छा, तो अगर आपकी एक टॉक्सिक रिलेशनशिप है, हाँ, तो उसको खत्म करने की जरूरत है ना, उसके ऊपर एक और रिलेशनशिप लाने की क्या जरूरत है? खत्म करके, लेकिन बात तो यहाँ हो रही है कि दूसरी शादी इज इट acceptable, should it be acceptable? Yeah, I mean दूसरी शादी एक साथ 4 शादियां, एक साथ 2 शादियां, मल्टीपल शादियां बेसिकली। तो अगर टॉक्सिक रिलेशनशिप है तो टॉक्सिक रिलेशनशिप तो आप खत्म करो। यार इतना आसान होता ना पहली को छोड़ना, तो फिर क्या बात थी? तो दूसरी लाना ज्यादा आसान है। पहली को छोड़ना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल ये नामुमकिन है। नहीं, लेकिन आपको एक ये भी है ना भाई कि आपकी अगर एक से शादी है आपकी, एक कॉन्सेप्ट ये भी है ना कि मर्द को एक थोड़ी सी एक वो भी होती है, ठरक भी होती है मर्द के अंदर। खुल के बात करते हैं ना यार, बिल्कुल खुल के बात करें ना। अब आप क्यों इतना शर्मा रहे हैं? मर्द के अंदर जो ठरक है उसको भी तो वो उसको नेगेटिवली देखा जाता है। हालांकि वो अगर ठरक है तो उसमें कोई बुराई तो नहीं है ना यार। अगर आप ठरक के पॉइंट ऑफ व्यू से शादी करें, अगर आप ठरक के पॉइंट एक सेकंड अगर आप ठरक के पॉइंट ऑफ व्यू से ही शादी कर रहे हैं फॉर एग्जांपल, ठीक है, तो उसमें क्या बुराई है? उसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन आई थिंक मिड लाइफ में आके ना मर्द शादी इसके लिए नहीं करता, मर्द शादी इसलिए करता है कि वो पहली से इतना वो जाता है ना, परेशान, तंग आ चुका होता है, वो तंग आ जाता है, ही इज लुकिंग फॉर एस्केप, पीपल, और हमारे नहीं, बट सॉरी मैं तुम्हारी बात करता हूँ, तो बट वही आ गया ना, तुम उस पहली वाली को भी, तुम नहीं, बस सॉरी जनरली मैं बात करूँ यहाँ तो बहुत ही ज्यादा महंगी है, बहुत ही ज्यादा महंगी। नहीं, अब जो लोग पहली वाली को भी रखना चाहते हैं, पहली वाली को भी तो रखना चाह रहे हैं ना, कोई बंदा अगर दूसरी करना चाह रहा है उस कॉन्सेप्ट में आई थिंक आई वुड। एक तो मुझे इस चीज पे बहुत एतराज है, पहली वाली को रखना क्या भाई, कि पहली वाली को रखना के साथ बैठ के इस तरह की बातें करो, जवाब पहली वाली को ये तुम्हें रखा जाएगा। मतलब एक रिलेशनशिप होती है, आपकी नहीं चल रही रिलेशनशिप, आप खत्म करो उसको, आप खत्म करो, आप दूसरी उसके बाद वो करो। तो क्या बात है? तो ये मुश्किल है कि बोलने से पहले आपको लेना पड़ेगा ये। छोड़ना आपके लिए मुश्किल है, लेकिन उसके ऊपर एक और लेके आना, उसको मजीद कॉम्प्लिकेट करना इज ईजियर। आई थिंक वो तो उससे भी ज्यादा मुश्किल है, उससे भी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड। पहले को छोड़ देना चाहिए। मैं ये कहती हूँ कोई भी रिलेशनशिप अगर नहीं चल रही है तो बेहतर ये है कि उसको ड्रैग करो या उसके ऊपर मजीद वो उसको कॉम्प्लिकेट करो। आपकी बहुत शुक्रिया, आपने बड़ा अच्छा पॉइंट दिया है कि मेरे ख्याल में छोड़ना ज्यादा मुनासिब है। बेटा तुम्हें पता तो किन लोगों के दरमियान कर यार इसके बहुत सारे पर्सपेक्टिव हैं। एक तो बिल्कुल सही बात है कि, और ऐसे भी केसेस है कि आपको अपनी बीवी भी अच्छी लग रही है और दूसरी की बीवी भी अच्छी लग रही है। एक सेकंड, दूसरी की बीवी की बात, ये आप भाई ये बिल्कुल ही आप, ये तो ईवल हो गया, ये डेफिनेटली ईवल, ये आप विलन बन जाएंगे अगर आपने ये किया था। ये तो बहुत गलत है। ये गलत। दूसरी की बेटी, ये तो घटिया बना है। अच्छा सॉरी, दूसरी की बेटी, मतलब कोई भी दूसरी औरत, तो आपको अगर दूसरी औरत भी अट्रैक्ट कर रही है तो आपको बड़ा बैलेंस के सोचना पड़ेगा, बैलेंस के साथ कि पहली वाली को दूसरी को कैसे मेंटेन करना है। कोई भी पहली वाली कॉन्फिडेंस में आएगी नहीं,
تو یہ کس طریقے سے کریک کیا جائے, ابھی تو بتائیں نا آپ ہمارے یہاں کے مردوں کو جو کرنا چاہ رہے ہیں دوسری شادی, اس کے اوپر تھوڑا سا بتائیں نا. کرنا تو ہم بھی چاہ رہے ہیں لیکن تو کریک نہیں کر پا رہے. کریک کریک کر نہیں پا رہے. یار ان دس ڈے اینڈ ایج آئی تھنک اٹس پریکٹیکلی امپاسبل. آئی تھنک اٹس ویری امپاسبل, کیونکہ عورتوں میں بھی اتنا وہ آ گیا نا انڈیپینڈنس اور شعور کے کوئی کون عورت برداشت کرے گی. بہت بڑی بات کی ہے, بہت بڑی. رائٹ, آئی مین ود ایجوکیشن, ود دا ایڈوانسمنٹ, ود دا فریڈم, ود دا انڈیپینڈنس, کون کہے گی کہ ہاں میں ہوں تم میرے ہو, لیکن جا کے ایک اور سے کر لو. اچھا نہیں, میں خبر تھوڑا سا ایڈ کروں گا. مجھے یاد ہے میں کہیں لاہور جا رہا تھا اور ایئرپورٹ میں بیٹھا ہوا تھا, تو میرے ساتھ ایک کوئی ینگ لڑکا آیا اور بات شروع ہوئی. تو اس نے کہا کہ میری 2 وائف ہیں اور ایک ہی گھر میں رہتی ہیں, ساتھ رہتی ہیں, دونوں میں بہت انڈرسٹینڈنگ ہے. 1974 کی بات. اقرار حسن میرے خیال میں ہیں, اقرار, اس میں بھی اس کی بھی 3 شادی ہے, اور وہ کہتا ہے کہ وہ تینوں جو ہیں بہت ہنسی خوشی رہ رہی ہیں, انڈرسٹینڈنگ ہے. وہ تو اٹس ناٹ پریکٹیکل. میرا اپنا یہ ماننا ہے بھائی, اگر ہو سکتا ہے آپ ڈس ایگری کریں اس چیز سے, لیکن میرا اپنا یہ ماننا ہے اگر آپ کے پاس بے انتہا پیسہ ہے نا, آپ کر سکتے ہو. آپ 3 سے زیادہ آپ, اور جس کے پاس زیادہ پیسہ ہے نا اور تھوڑا سا بھی اسلامی ہے, وہ ڈیفینیٹلی 1 سے اوپر جاتا ہے. وہ 2 چاہیے, 2 یا 3 تو چاہیے ہی چاہیے. 3 سے 4 سے جاتا ہے. بچہ بیچارہ پیسوں کا مسئلہ ہے, سارا مسئلہ سارا نہیں. آئی ہیو ٹو آئی ایگری ود یو. اگر آپ ہلکی سی داڑھی ہے, آپ اسلامی ٹچ ہے آپ کے اندر, اور پیسہ آپ کا منڈ کے ہے, تو پھر آپ ایک پہ تو آپ کو جسٹیفائی ہو جائے گا. پہلی بھی خوش ہے اور دوسری بھی خوش ہے. نہیں ٹھیک, بالکل صحیح کہہ رہا ہے یہ. اچھا میرا تم سے سوال ہے ابھی, تمہاری تم ابھی تک تم بہت زیادہ کر رہے ہو. تم مجھے ایک چیز بتاؤ ابھی, تم خواتین کے پرسپیکٹو سے تم مجھے بتاؤ, تم نے ابھی تک جتنی بھی باتیں کی ہیں تم بہت زیادہ اینٹی لگ رہی ہو دوسری شادی کی, بہت اینٹی لگ رہی ہو. اب مجھے یہ بتاؤ کہ مجھے صرف یہ بتاؤ تم آپ ہی کہ اسلام میں اجازت دی گئی ہے دوسری, تیسری, چوتھی شادی کی ان کنڈیشنل اپروول ہے اسلام میں, کنڈیشنل اپروول, اس سے کوئی انکار نہیں ہے. تو ہاؤ وڈ یو ڈیفینڈ یور اسٹانس, نیگیٹو اسٹانس آن سیکنڈ میرج, تھرڈ میرج? وائی ڈو یو ہیو سچ اے نیگیٹو اسٹانس آن دس؟ ایک تو میری سمجھ میں بات نہیں آتی ہے کہ آپ لوگوں کو اسلام اسی وقت ہی کیوں یاد آتا ہے, جب 4 شادیوں والے اس میں ہی سارا اسلام آپ لوگوں کو یاد آتا ہے. ٹھیک ہے, مجھے اس چیز سے شدید وہ ہے, یا تو آپ اگر ہیں بہت زیادہ ہر چیز میں آپ کے اسلام کے ساتھ آپ وہ کر رہے ہیں, تب آپ کو بولتے ہوئے بھی آپ اچھا لگیں گے. ٹھیک. دوسری بات یہ ہے کہ عورت کو اس بات کی اجازت ہے کہ اگر وہ نہیں چاہتی کہ دوسری مطلب ملٹیپل اس میں ریلیشن شپ میں رہے, تو وہ نہیں بھی رہ سکتی ہے, وہ منع کر سکتی ہے. میرا جو پرابلم ہے کہ بغیر اس کسی عورت کو بتائے بغیر اور جو چھپ کے اور اس سے جو کر لی جاتی ہے دوسری شادی, اور مطلب اگر وہ اپنی مرضی سے فیصلہ کر رہی ہے کہ اس کو ملٹیپل اس میں رہنا ہے تو ٹھیک ہے, اٹس اپ ٹو ہر. اس کو خوشی اس میں ہے تو اس میں ٹھیک ہے, اس کو رہنے دیں. لیکن آپ زبردستی نہیں کر سکتے, اور کسی بھی ریلیشن شپ کو آپ ٹھیک نہیں کر سکتے اس میں. اگر آپ ایک ریلیشن شپ خراب ہے, آپ کی ایک شادی خراب ہے, تو آپ دوسری ایک اور بیوی کو لا کے آپ کی ٹھیک نہیں ہو جائے گی ریلیشن شپ کسی بھی صورت. تو بس میرا یہ پرابلم ہے. اچھا آپ یہ پوائنٹ بھی بالکل ٹھیک ہے کہ زیادہ تر کیسز میں جنہوں نے دوسری شادی کی ہے تو پہلی شادی کی ریلیشن شپ خراب بھی ہوتی ہے, بچے بھی سفر کرتے ہیں, اور ان صاحب کا بھی اپنے بچوں سے, بیگم سے جو ہے وہ حالات خراب ہوتے ہیں. تو اگر نیٹ رزلٹ دیکھیں تو دوسری شادی میں پرابلمس پڑتی ہیں. لیکن اگر بندہ دوسری شادی میں ہے خوش, I mean if a person is happy. اچھا مجھے یہ لگتا ہے کہ انیشلی ڈیفینیٹلی 99% بندے خوش ہوتے ہیں, لیکن آگے جا کے 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال کے بعد یہ آپ نے کہاں سے بولے گا, وہ مشکل میں ہوتا ہے. یہ آپ کہاں سے دیکھو, صرف ایک بندے کی بات نہیں ہے نا, اگر ہر کوئی خوش ہے, اگر پہلی بیوی بھی خوش ہے, اگر بچے بھی خوش ہیں, اگر دوسری بیوی بھی خوش ہے, اگر آگے کے بچے بھی خوش ہیں, if everyone is happy then it's okay. اگر آپ لوگوں کے اگر آپ ہی وہ گھرانہ ذرا ڈفرینٹ ہوتا ہے جس میں دوسری شادی پہ بچے بھی خوش ہیں اور بیگم بھی نہیں, وہی ہم کہہ رہے ہیں کہ مطلب آپ اپنے ہاں کہ آپ اگر پہلی نہیں خوش ہے تو ٹھیک ہے, پھر آپ اپنے اس کو اس حساب سے ختم کریں. لیکن اس کو میں اتنا ٹابو کیوں بنا دیا گیا دوسری شادی کو, مجھے سمجھ میں نہیں آتا. بھائی اسلام میں اگر اجازت دی گئی ہے, ایک حلال عمل ہے یہ, اس میں کوئی حرام چیز نہیں ہے.
ایک حلال عمل ہے, اس کو کیوں ٹابو بنا کے پیش کیا جاتا ہے؟ پاس بیٹھے ہوئے تو میرے بہت ہی کیوں اتنا نہیں میری رینج میں ہو تو اس وقت نہیں, مطلب جنرل سوال کہ یار خواتین کے اینڈ ٹیبو کیوں ہے یہ؟ سے خواتین کے اینڈ سے کہ یار اس شخص کو دیکھو, تو شادی کر لی اس آدمی نے. بھائی ہندوؤں میں تو سمجھ میں آتی ہے یہ چیز, کیونکہ ہندوؤں میں نہیں ہے کانسیپٹ. ہندوؤں میں تو ایک ہی بندے کے ساتھ مرنے 7 جنموں تک آپ کو رہنا ہے. بھائی اسلام میں نہیں, اسلام میں 4 شادیوں کی اجازت لیگلی الاؤڈ ہے یہ چیز, تو اس کو ٹابو کیوں بنایا ہوا ہے؟ میں اس چیز کو لیگلائز, اس کو نارملائز کرنا چاہ رہا ہوں. 2 شادی 3 شادی 4 شادی کرو. ایسے کہوں گی پہلے پہلی شادی کرو, اس کے بعد پھر دوسری شادی کے اوپر بات کرنا. تم خواتین کی بات نہیں ہو رہی, اب انسان کی بات ہو رہی ہے. ہر انسان کا اپنا اپنا وہ ہوتا ہے. جن خواتین کو نہیں وہ پرابلم اس میں, وہ نہ کریں, وہ کر لیں, وہ جتنی بھی دل چاہے وہ اس کے حساب سے کریں. لیکن میرے حساب سے یہ نارمل نہیں ہے حسن. میرے حساب سے شادی کا یہ ہے کہ اٹس لائک اے کمپینین شپ. اٹس جیسے شادی از لائک جیسے ایک جرنی ہے اور 2 لوگ ساتھ اس میں چل رہے ہیں. دونوں کی اپنی وہ جرنی ہے مگر دونوں ساتھ چل رہے ہیں. اس میں ایک تیسرا بندہ اگر آ جاتا ہے, مجھے اس کی جگہ نہیں نظر آتی کہیں پہ. اچھا آپ ایک بات بتائیں, میرا اپنا وہ ہے, میں اسلام کو اس وقت نہیں. آپ ایک بات بتائیں, ایک صاحب ہیں, پہلی بیگم سے بھی خوش ہیں, بیگم بھی خوش ہیں, بچے بھی ہیں, بچے بھی خوش ہیں, اچھا گھرانہ ہے, ہر چیز صحیح ہے, اور وہ کسی بیوہ سے شادی کرتا ہے, اور اس بیوہ کو کوئی ضرورت بھی تھی, اور وہ بیوہ بھی ہے, اس کو ضرورت بھی ہے, اس کے گھر والے بھی بہت خوش ہیں کہ ٹھیک ہے بیٹا اگر آپ دوسری شادی کر رہے ہیں میری بیگم سے تو ہمیں ایکسیپٹ ہے, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو اگر اوور آل دیکھا جائے تو اسلامی پوائنٹ آف ویو سے بھی اور معاشرتی پوائنٹ آف ویو سے بھی آپ ایک اچھا فیصلہ کر رہے ہیں. اب ضرورت صرف یہ ہے کہ آپ کی بیگم اور بچے اس کو ایکسیپٹ کریں, آپ اپنی بچے کو, اپنے بیگم کو کانفیڈنس میں لیں, بچوں کو کانفیڈنس میں لیں, اور دوسری شادی کی طرف جائیں. آپ پہلی جو ذمہ داری ہے نا وہ آپ کی اپنی بیوی اور بچوں کی ہے آپ کے اوپر, رائٹ. ایک مرد کے اوپر اگر وہ شادی شدہ مرد ہے تو اس کی بیوی اور اس کے بچے اس کی فرسٹ رسپانسبلٹی ہے. باقی آگے جو ہے بہت اچھی بات ہے, آپ آگے نیکیاں کریں, آپ آگے وہ کریں, مگر اگر آپ کی بیوی کو کوئی پرابلم نہیں ہے, آپ کے بچوں کو کوئی پرابلم نہیں ہے تو آپ ضرور کیجیے. آپ بیوہ کی مدد بغیر شادی کے بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ شادی کری کیوں نہیں کریں؟ نہیں, اگر اس سے پہلے اگر بیوہ اچھی شکل سے, پہلے آپ اپنی تو ذمہ داریاں جو آپ کی رسپانسبلٹی ہیں, جو آپ کے فرائض ہیں, وہ تو آپ پورے کریں نا. اگر آپ پورے فرائض کر چکے ہیں پھر اگر آپ اپنے پورے فرائض تو اس فرض میں اگر آپ کے فرض میں آپ کی بیوی اور بچے بھی ہیں نا, وہ بھی تو ہیں وہ آپ کے. اگر آپ اپنے بیوی اور بچوں کی بھی رسپانسبلٹی پوری کر دی, بیوی کی بھی آپ نے رسپانسبلٹی کر دی ہے, تو بیوی کی ایک رسپانسبلٹی کو خوش رکھنا بھی تو ہے آپ کا. اگر آپ دوسری شادی سے آپ کی بیوی اگر وہ ایسی ہے بیوی کے وہ کسی چیز میں نہیں ہوتی خوش, پھر کیا کرو آپ؟ بہت بڑی بات. وہ تو پھر اگر آپ کی ریلیشن شپ میں کوئی پرابلم نہیں, اگر آپ کی بیوی بائی نیچر اف شی از اے انہیپی پرسن, نہیں میں ویسے کر رہا ہوں, میں ویسے ایک جنرل بات کر رہا ہوں. عائشہ تو بہت ہنستی کھیلتی ہے وہ ہے, تو اس کی بات نہیں کر رہا ہوں, لیکن نہیں یہ جانا نہیں, بس شکل کی بات ہو رہی ہے, پتہ ہے سب کو پتہ ہے بڑی ہنستی کھیلتی ہے, تو لیکن کاٹ دے رہی نہیں, لیکن اگر نہیں کوئی کر دینا کوئی بات نہیں, کوئی پرابلم نہیں ہے, یہ وائرل ہو جائے گا. نہیں, اگر کوئی بندی جو ہے وہ سب کچھ ہونے کے بعد بھی اگر ناخوش ہے پھر کیا کرو آپ؟ ہاں دیکھو یہ تو ہے کہ آپ کو اپنے ریلیشن شپ پہ کام کرنا ہے نا. نہیں, آپ کام بھی کر لیا, آپ سب کچھ کر لیا. اگر نہیں بن رہا تو میں تو پہلے یہ کہا تھا کہ اگر آپ کی ٹاکسک ریلیشن شپ ہے کسی کی یا کچھ ہے تو آپ اس کو ختم کرو. اگر آپ ایک دوسرے کے ساتھ خوش نہیں ہو تو پھر تو کیونکہ زمانہ جو ہے نا یہی ہوتا ہے نا کہ بھائی آپ ناخوش بھی ہو نا, اور اگر آپ اپنے 55-56 سال کی ریلیشن شپ کو دیکھو, ابو کو اٹھا کے لے کر ادھر. یار مے بی اس ریلیشن شپ میں ایک اور بندے کی گنجائش ہو, اس کے آنے سے ہو سکتا ہے, اور پہلی ریلیشن شپ زیادہ بہتر ہو جائے. وہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ کیوں آپ اتنی اینٹی سیکنڈ میرج ہیں بھائی. ہو سکتا ہے اس دوسری عورت کے آنے سے جو پہلی ریلیشن شپ ہے زیادہ امپروومنٹ آ جائے اس کے, مے بی وہ دونوں مل کے ایک آدمی کو زیادہ پیار کرنا شروع ہو جائیں, وہ مل کے دونوں کو زیادہ پیار کرنا شروع ہو جائے. واہ جی واہ, مرشد
مطلب وہ سب کے لیے بہتری. اور ایک بیوہ عورت کا گھر بس جائے, اس طرح آپ کا اس جنت میں آپ کا گھر بن جائے, مطلب اور کیا چاہیے آپ کو اس دنیا میں؟ بتاؤ بھیا آپ کا اس بارے میں کیا پوائنٹ آف ویو ہے؟ بھیا بالکل خاموش ہے, بالکل بہت سیف ٹک ٹک کر رہے ہیں یار. میں تو بہت زیادہ فیور میں نہیں ہوں 2 شادیوں کے. یہ ڈرا بیٹھا, یہ ڈرا بیٹھا. میں میرا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک ختم کرو پھر دوسری کرو. اچھا لیکن مطلب یہ کر لو پھر بھی کیا مطلب, اگر آپ کی جیسے کہ آپ شروع میں کہہ رہے تھے کہ اگر آپ کی ٹاکسک ریلیشن شپ ہے تو وہ کوئی بھی ریلیشن شپ اگر ٹاکسک ہو جائے تو اس کو نہیں رہنا چاہیے. وہ دونوں پارٹیوں کے لیے دونوں لوگوں کے لیے ٹھیک نہیں ہوتی. اسی طریقے سے لیکن یہی تو بیسیکلی اس کا یہ مغور ہے کہ مجھے یہ میں بائی نہیں کرتا. اور میں کسی چیز کے بارے میں جیسے انگریز کہتے ہیں نا نیور سے نیور, میں بلیو کرتا ہوں اس بات پہ کہ میری آج تھنکنگ یہ ہے کہ بھائی ایک ساتھ 2 بیویاں یا پرابلم ہو سکتی ہے. I don't know how people do it. میرے حساب سے تو یار یہ it doesn't make sense to me. آپ کو اگر ریلیشن شپ نہیں رکھنی, اگر آپ خوش نہیں ہیں اپنی شادی میں تو خدا حافظ کہیں. لیکن اچھا ایک بات سوال پوچھ سکتا ہوں, لیکن اگین ساتھ میں یہ بھی دیکھتا ہوں کہ جیسے حسن کہہ رہا ہے, مجھے یہ بات اس نے مذاق میں کہی ہے لیکن بات میں دم ہے کہ ہو سکتا ہے کہ 2 بیویاں آ جائیں اور اس بندے کا مائنڈ سیٹ چینج ہو جائے, اور بندہ ہو سکتا ہے کہ بہت زیادہ ٹو مچ ہو ایک بیوی کی وجہ سے, اس کی اٹینشن اتنی زیادہ اس بیوی کے اوپر, وہ سفوکیشن بیوی کو فیل ہوتی ہے. جب 2 میں پیار بانٹے گا وہ اپنا, ہو سکتا ہے وہ سفوکیشن کم ہو جائے, سفوکیشن کم ہو جائے, دونوں خوش ہو جائے. تو ہم کہتے ہیں کہ یہ شوڈ بی دوسرا جو اسلامک پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ کہ بھائی عورتیں جو ہے وہ جو تمہاری عورتیں شادیاں نہیں ہو رہی ہیں, اور اگر آپ صاحب اختیار ہیں, صاحب اختیار ہی کہتے ہیں نا آپ, اگر آپ صاحب اختیار ہیں اور آپ کے پاس پیسہ ہے اور تو آپ کیوں ہیلپ نہیں کرتے؟ آپ کریں, شادی کریں. شادی والی ہوتی ہے نا بھائی, ضروری ہر کسی کو پیسے کی ضرورت نہیں ہوتی, کسی کو پیار کی ضرورت بھی ہوتی ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں, اور طرح کریں گے تو پھر محلے والے آ گئے یہ کیا کر رہے ہو بھیا. تو وہ بھی ایک لاجیکل بات ہے. تو میں وہی کہتا ہوں کہ میرا, آپ مجھ سے ذاتی خیال پوچھ سکتے ہیں, میرا ذاتی خیال یہ کہ I don't think that I agree with the idea of having 2 women at the same time. ہم آئیں گے پوڈ کاسٹ میں. آپ کا کیا خیال ہے دوسری کے بارے میں؟ اوپینین دے دیجیے. دوسری شادی تصویر نہیں آئی, آپ بولنا چاہیں تو بول سکتے. دوسری شادی کے بارے میں کیا, دوسری شادی کے بارے میں کیا کہتی ہیں؟ اب یہ لے پکڑے مائک پکڑے, کیا بولے, وہ بھی خاتون نے کبھی ایکسپٹ نہیں کریں گی. بولیے اپنے تجربے سے, بولیے آپ. دوسری شادی کرنی صحیح ہے نہیں ہے, کیا ہے اس میں, کیا نیگیٹو کیا ہے؟ ایک وقت میں 2 شادیاں, ایک وقت میں 2 بیویاں رکھنا, اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ کیا کہتی ہیں, اگر ہے تو کیوں, نہیں ہے تو کیوں؟ ایکسپٹ وہ بھی نہیں کریں گی. نہیں اگر ایک رہے گی مگر اس میں برداشت نہیں کرے گی نا دوسری. اگر برداشت کر لے تو, اگر برداشت کر لو ٹھیک ہے. جیسے آپ کا اتنا بڑا دل ہے, وہ اگر فرض کریں ابو جا کے ابھی کل وہ بولتے ہیں کہ بھیا مجھے وہاں لے چلو ICR, نہیں مجھے جو ہے اپنی اس سے شادی کرنی ہے, تو آپ کیا بولیے گا؟ ہم کہہ دیں کر لیں, تیری ماں صدقے تو کہیں گے اب کر لو, خالد صاحب جاؤ جی لو زندگی. اور یہ بیسکلی اماں جو بات کر رہی ہیں, یہ بات کوئی انہونی بات نہیں کر رہی ہے, بہت عورتیں سوچتی ہیں اس طرح سے, بہت عورتیں سوچتی ہیں. اور بہت ساری عورتیں بھی کہتی ہیں کہ بھائی تو کر لے گا دوسری شادی تو میری تھوڑی سی جان چھوٹے گی, تھوڑا ادھر جا, تو 3 کر, تو مجھے تھوڑا سا اسپیس دے. ہاں اسپیس بھائی میری یہاں اسپیس چاہیے اماں کو. ایسا ہی ہے بیٹا, ایسا ہی ہے. شادی کر کے کیوں اسپیس دے, ویسے کیوں نہیں اسپیس دے سکتا؟ ویسے کہاں سے دے گا یار یہ بہت بڑی, بہت مزے کے انٹرسٹنگ ویوز ہمیں مل رہے ہیں. کو ایسے بنا دیا جاتا ہے کہ جی وہ کچھ کر ہی نہیں سکتا, اس کے کنٹرول میں کچھ ہے ہی نہیں. نہیں, مرد کے لیے اللہ میاں نے لیگل ایک راستہ بنایا نا کہ یار آپ کو اگر کرنا ہے, بار بار تم یہ مت لے کے آیا کرو, تو مجھے کیوں جینوئن بات ہے نا. نہیں آپ ہی دیکھیے, بات تو صحیح ہے نا. اگر آپ اپنی بیگم سے بہت پیار کرتے ہیں, انڈرسٹینڈنگ ہے, سب کچھ ہے, مگر آپ کو دوسری بھی اچھی لگ رہی ہے, تو اسلام میں یہ ہے کہ آپ کو اچھی لگ رہی ہے. غلط بات ہے. نفس پہ کنٹرول کرنا کہاں, کس میں اسلام میں ہے کہ نہیں ہے؟ آپ کو اپنے نفس پہ کنٹرول کرنا لگے بہت اچھا اللہ نے نہیں بولا نفس پہ کنٹرول کرنے کے لیے, ہے. نہیں کہا ہے. اللہ نے کہا
अल्लाह भी ने कहा है उसका ख्याल रखो। तुम्हारी शादी की अगर तुम्हारी शादी की एक्सपायरी डेट आ गई, हर चीज की एक्सपायरी डेट होती है, शादी की एक्सपायरी डेट आ गई आपकी तो आप फिर रिन्यू करें उसको। दुनिया में हर रिलेशनशिप की एक एक्सपायरी डेट, हर चीज की मेरा एक्सपायरी डेट भाई होती है। मुर्शिद, शादी की भी एक्सपायरी डेट होती है। हो सकता है कि आपकी आ गई, हो सकता है नहीं आ गई हो। हर शादी की, हर रिलेशनशिप की अलग होती है एक्सपायरी डेट। अगर आ गई है तो बेहतर ये है कि उस रिलेशनशिप को टॉक्सिसिटी में जाने से बेहतर ये है कि आप दोनों में से कोई एक ऑप्शन ले लें। अगर आपकी बीवी तैयार है कि आप दूसरी शादी करें तो आप दूसरी कर लीजिए, और अगर बीवी कहती है नहीं भाई मैं इजाजत नहीं देती आपको, आप उसको छोड़ के भी दूसरी कर राशि को बुलाओ, लीजिए। भाई सवाल बहुत पूछो। सारी बीवियां इस बात पे तैयार होंगी कि अगर मियाँ साहिब इख्तियार है उसको सब, अरे सुन लो, अगर एक बीवी ऐसी है जिसको फाइनेंशियल सपोर्ट की जरूरत है और वो उसका हस्बैंड उसको प्रोवाइड कर रहा है और वो चाहती है कि वो करता रहे प्रोवाइड, और वो चाहती है कि उसके बच्चों के ऊपर उसके मियाँ का साया रहे, दोनों मिल के पेरेंटिंग करें, और मैं नहीं चाहती कि तुम मुझे कंप्लीटली छोड़ो, मैं तुम्हारे साथ कनेक्टेड रहना चाहती हूँ। बीवी खुद डिसीजन लेती है ये कि मैं कनेक्टेड रहना चाहती हूँ तुम्हारे साथ, मैं नहीं चाहती कि तुम मुझे छोड़ो। वो बंदा कहता है ठीक है, आई विल सपोर्ट यू द वे आई विल सपोर्ट माई नेक्स्ट वाइफ। क्या मतलब, क्यों नहीं होंगी यार, क्यों नहीं होंगी, क्यों नहीं होंगी, अरे क्यों नहीं होंगी, क्यों नहीं होंगी। अच्छा अगर भाई एक मेरा ये- औरत जो कि जिसकी उम्र हो गई है, जो कि एक शी इज नॉट द बेस्ट कैंडिडेट फॉर अ मैरिज एट अ एज वेयर शी इज राइट नाउ, जिसकी शादी होने का लाइकलीहुड जो है वो काफी कम हो गया है अब। मतलब इसके भैया बच्चे भी प्लीज हैं। इस तरह से मत औरतों के बारे में सुनो ना, बात किया सुनो, करो। बात तो सुनो, पूरी बात तो सुनो ना। और अगर वो ये चाह रही है कि भाई मेरा बैगेज, उसका बैगेज बहुत ज्यादा है, या तो उसके 4-5-6 बच्चे हैं और उसकी उम्र नहीं है शादी करने की, या वो एक हाँ, या उसकी ख्वाहिश नहीं है शादी करने की, आदमी के साथ जाने की, तो वो आदमी जो है जो कि करना चाह रहा है शादी दूसरी, और वो बीवी भी तैयार है उसकी कि यार आई डोंट माइंड, you need happiness, you're not happy with me। अच्छा तुम इसको जरा तुम लोग ऑपोजिट करो। अगर कोई औरत है उसको ये लगने लगता है कि शादी में बहुत टॉक्सिसिटी आ गई है, भाई, औरत के लिए भी ऐसे औरत के लिए भी है, औरत के लिए भी है। आप छोड़ दें। भाई अगर मैं सही, अगर मुझे या पता है- उसको औरत कोई बा- और अट्रैक्ट करने लगा, उसको कोई और आदमी हाँ, तो अट्रैक्ट करने लगा। छोड़ दे, बिल्कुल। मैं तो वही कहता हूँ ना कि आप फौरन खत्म करना चाहिए। भाई आपको लग रहा है कि आपकी रिलेशनशिप स्टेल हो रही है और आपको लगता है कि it's not worth it, you should not be giving it a shot, you tried giving it a shot, you have one life to live, you want to live the rest of your life happily, ठीक है ना। आपको आगे के जो आपके 2.5-3 साल बचे हुए हैं वो अच्छे गुजर जाए। भैया मुझे 30 साल ही है बस। भैया मुझे बड़ी खुशी कि तुम्हारे भी दिल से निकल रही है इस तरह की बातें, तो हम समझ सकते हैं इस तरह की। हाँ, नहीं आप ही वैसे मतलब सही बात है कि आप छोड़ दो, आप वो रिलेशनशिप को हाँ। करो आप मेरे ज़हन में और मेरा दूसरा मैं दूसरा साथी ये के कि साथ इस बात पे हूँ कि एक वक्त में आप वो लोगों इंसाफ के साथ- कर नहीं सकते। जो तुम बार वो बार लोगों के इस्लाम साथ लेके आ रहे हो ना कि इस्लाम मेरी में बहुत लड़कियों से दोस्ती थी जब मैं जवान था, यंग था, लेकिन मेरी कभी किसी 2 लड़कियों के साथ एक साथ रोमांटिक रिलेशनशिप ओए तेरा मेरा भाई कैसे नो एक वक्त में एक से होती थी मेरी हमेशा, कभी 2 से एक साथ नहीं होती थी। तो 2 वाला काम जो है ना, यार वो लेकिन मैं समझता हूँ, मैं थोड़ा सा इसमें अपोजिंग पॉइंट ऑफ व्यू मेरा ये है कि यार इंसान की अलग अलग कैपेसिटी होती है मेरे ख्याल से। हाँ, ये भी देखो हर एक इंसान की, एक मर्द की कैपेसिटीज अलग अलग होती हैं। किसी मर्द में होता है 4 लोगों में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है वो प्यार। तो अल्लाह में नहीं बोला ना कि आप इक्वली डिस्ट्रीब्यूट अगर कर सकते हो अपनी अच्छा, मोहब्बत आगे तो आप उसमें करो। ये भी है कि तुम कर नहीं पाओगे नहीं कर लेंगे आप। इस तरह से, नहीं इसलिए कि आप नहीं कर आप सकते। ही कर लेंगे। आप ही खुदा की कसम मौका मिले तो कर लेंगे, बराबर से इंशाल्लाह सबको हुकूक मिलेंगे, बराबर से हुकूक मिलेंगे आप भी। नहीं वैसे देखिए आप ही इस अगेन कमिंग बैक टू द इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू, अगर मैं सही कह रहा हूँ तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में औरतें भी आई हैं और शायद मर्द भी आए, और उन्होंने यही बोला है कि अगर तुम्हारा शौहर पसंद नहीं है, औरतों को बोला है तो तुम छोड़ दो, और मर्द को बोला है अगर तुम्हें बेगम पसंद नहीं है तो आप छोड़ दो। तो इस्लाम में तो बड़ा क्लियर है कि अगर आप इस्लाम में तो उस जमाने में आपको डिवोर्स का वो था, हक था, जबकि और किसी रिलीजन में नहीं था। Beautiful religion. उसका कि नहीं आप डिवोर्स कर सकते हो, मतलब इट्स नॉट समथिंग कि आप नहीं है, आपके पास एक ऑप्शन है कि आप छोड़ सकते हो, आप ख़त्म करके आप दोबारा से आप स्टार्ट कर सकते हो। नहीं, लेकिन आप ही बात वही है ना कि क्यों छोड़ें।
भाई आप शादी तो रख सकते हैं ना अंडरस्टैंडिंग के साथ। अरे भाई तो अगर अगली रहना चाहती है आपके साथ, अगर उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर वो कहती है हाँ ठीक है भाई तुम जाओ दूसरी तीसरी चौथी जितनी दिल चाहे करो, और आपको लगता है आप खुश रहेंगे, आपके बच्चे सही पलेंगे, सब कुछ होगा, तो जस्ट गो अहेड एंड डू इट। आई थिंक यहाँ पे हमने एक अग्रीमेंट हो गया है मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से हम कंसेंसस मेरे ख्याल में हो गया कि अगर पहली वाली अग्री कर जाए तो कोई इसमें मुजायका नहीं है, दूसरी शादी कर सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। थोड़ी सी एफर्ट लगानी है पहली वाली के साथ। थोड़ा सा मनाएं आप जरूर। मेरे ख्याल से यहाँ पे हमारा कंसेंसस ये है कि बगैर मनाए हुए, बगैर बताए हुए आप लोग शादी ना फिर करें, पिटाई हो सकती है। फिर मसले मसाइल ये बढ़ेंगे। प्रॉब्लम मार दे पहली वाली को। नहीं नहीं मारे मारे नहीं, अब तुम उस पे जा रहे हाँ इंतकाल ही होता है मेरे ख्याल से। मारे मेरा ख्याल तो यही है, मारे नहीं। सुनने में तो यही आया था भाई। तो हमारी गुफ्तगू का यही इख्तिताम होता है। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया ट्यून करने के लिए। दूसरी शादी अब हम लोग दूसरी की तरफ जाए नहीं, इंशाल्लाह जिंदगी रही तो आप लोगों से मुलाकात होगी। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया पॉडकास्ट में शिरकत करने के लिए और अपनी कीमती आरा से हमारे नाजरीन को आगाह करने के लिए। इंशाल्लाह क्लिक सब्सक्राइब एंड लाइक, प्लीज सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट। अपनी आप लोग क्या समझते हैं इस बारे में, दूसरी शादी करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, बताएं। आप किसके साथ अग्री कर रहे हैं आप लोग? ये तो पिटेगा। मैं पीने में ये खावर हुसैन है, इनके साथ अग्री कर रहे हैं आप? khabar71@gmail.com। ओके, अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज, टाटा।